बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तलबा, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैरियत से हूँ। प्यारे बच्चों, मैं आपको उर्दू की जमात में खुशामदीद कहती हूँ। अज़ीज़ तलबा, आज हम वर्कशीट नंबर 5 कर रहे हैं और हमने इस वर्कशीट में अबारत की पढ़ाई करनी है और इस अबारत के सवालात के जवाबात हम अगले सबक में लिखेंगे। प्यारे बच्चों, आप इस वर्कशीट को देख सकते हैं। आपको इस वर्कशीट में कुछ तस्वीर भी दिखाई दे रही हैं। जी, अब आप गौर करें, ये एक तस्वीर है, ये किसके बारे में है? ये यहाँ पर आपको इर्द गिर्द खेत नज़र आ रहे हैं, यानी कि फसलें नज़र आ रही हैं, बड़े बड़े सरसब्ज में नज़र आ रहा है, हरियाली नज़र आ रही है और एक बेंच पड़ा है, यानी कि एक डेस्क है। इसके अलावा यहाँ पर आपको दरख्त बहुत सारे दरख्त नज़र आ रहे हैं और एक रास्ता नज़र आ रहा है जहाँ पर एक आदमी गुजरता हुआ दिखाई दे रहा है। और यहाँ पर आपको रात का समय नज़र आ रहा है, बच्चे झूला झूल रहे हैं, कुछ बच्चे खेल रहे हैं। इसी तरह इस तस्वीर में आप देख सकते हैं कि बच्चे झूला झूल रहे हैं और दिन का वक्त है और इर्द गिर्द दरख्त दिखाई दे रहे हैं। और ये भी हमें एक मैदान नज़र आ रहा है, फसलें नज़र आ रही हैं। तो प्यारे बच्चों, ये अबारत हमारी इन्हीं तस्वीर से मुंसलिक है, यानी कि इन्हीं तस्वीर से मुतल्लिक है। तो इस अबारत में हम क्या पढ़ रहे हैं? इस अबारत में हम शहर और गांव के बारे में पढ़ेंगे। तो बेटा, आपने देखना है कि शहर किसे कहते हैं और गांव किसे कहते हैं और शहर और गांव में फ़र्क क्या होता है, कि इन दोनों में अगर हम फ़र्क बताएं तो क्या हो सकता है। प्यारे बच्चों, हमारी अबारत का आगाज़ कैसे है कि दर्जा अबारत पढ़िए और सवालात के जवाबात लिखिए। मैंने अभी आपको बताया कि आज हम अबारत की पढ़ाई करेंगे और आप अबारत में मौजूद मुश्किल अल्फाज की इमला याद करेंगे। सवालात और जवाबात हम अगले वर्कशीट में करेंगे, यानी कि अगले पीरियड में करेंगे। किसी भी शहर के लिए पार्क नहायत अहम और लाजमी है। अब शहर की बात हो रही है तो शहर में क्या होता है? पार्क पाए जाते हैं। पार्क किसे कहते हैं? जहाँ बच्चे जाकर सैर व तफरीह करते हैं, खेलते हैं। तो बेटा, वो कहते हैं किसी भी शहर में पार्क नहायत अहम और लाजमी हिस्सा है। क्यों? गांव में तो हर जगह हरे भरे खेत, ऊंचे ऊंचे दरख्त और बागात का वसी सिलसिला भी मौजूद होता है। जी, अब आपको पता है कि जो शहर में होता है, शहर में पार्क पाए जाते हैं, गांव में तो ज़्यादातर पार्क ही होते हैं, यानी कि वो खेत खलियान ही होते हैं। तो बहती हुई नहरें और नदियाँ खूबसूरत मनाज़र पेश करती हैं। आपको पता है कि गांव में बहती नदियाँ नज़र आती हैं और ख़ूबसूरत मनाज़र नज़र आते हैं, यानी दरख्त हरे भरे नज़र आते हैं, हरे भरे मैदान नज़र आते हैं, फसलें नज़र आती हैं। इसलिए वहाँ पार्कों की इतनी ज़रूरत नहीं होती। लेकिन शहर जहाँ छोटे घर, तंग गलियाँ हैं, यानी कि अब आपको पता चला है कि जो गांव होता है वहाँ पर नहरें पाई जाती हैं, हरे भरे खेत पाए जाते हैं, ऊंचे ऊंचे दरख्त पाए जाते हैं। लेकिन शहरों में ऐसा नहीं होता। ठीक है, ये सब तो गांव में मौजूद होता है ना, लेकिन शहरों में ऐसा नहीं होता। तो शहरों में क्या होता है? शहर जहाँ छोटे घर, तंग गलियाँ, यानी कि छोटे छोटे शहर होते हैं और घर भी छोटे छोटे होते हैं, तंग गलियां होती हैं, हर तरफ छोटे बड़े कारखाने, बसें और कारें धुएं के बादल छोड़कर माहौल को आलूदा कर रहे हैं। वहाँ ये पार्क किसी नेमत से कम नहीं है। यानी जब शहर की बात की जा रही है तो शहर में उसने बताया कि हमारे पास जो गांव वाली सहूलत हासिल करने के लिए जगह होती है वो कौन सी होती है? वो पार्क होते हैं। यानी कि पार्क में बच्चों के लिए झूले लगाए जाते हैं और मैदान खाली जो होता है उसे हरा भरा किया जाता है, यानी कि घास उगाई जाती है जिसमें बच्चे खेल सकें। तो ये जो पार्क होते हैं ये शहरों में गांव का मनाज़र पेश करते हैं और ये एक अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है और ये इंसानों की खिदमत के लिए पार्क बनाए हैं। तो पार्क बच्चों के लिए खेल के मैदान का काम भी देते हैं। जैसे बच्चे, गांव वाले बच्चे जो होते हैं वो अपने खेतों में, फसलों में खूब खेलते हैं और मज़ा करते हैं। इसी तरह हम शहर के बच्चे जो होते हैं वो पार्क में जाते हैं और पार्क में जाकर खेल का काम करते हैं, इनके खेल के मैदान का काम लेते हैं। तो बूढ़े लोग भी सुबह और शाम के वक्त चहलकदमी करने आते हैं। अब आपको पता है घर छोटे छोटे होते हैं, तो घर छोटे होने की वजह से वहाँ पर चहलकदमी करने में बहुत मसला होता है। तो इसलिए जो हमारे ज़ईफ़ होते हैं वो भी, यानी बूढ़े अफराद हमारे बड़े, वो भी
ان پارک میں چلے جاتے ہیں اور وہاں جا کر چہل قدمی کرتے ہیں۔ تو پارکوں میں وسیع و عریض گھاس کے میدان نظر آتے ہیں۔ کیا نظر آتا ہے؟ گھاس کے میدان، جیسے میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ گاؤں میں گھاس لگی ہوتی ہے تو ہر طرف ہرا بھرا نظر آتا ہے، اسی طرح پارکوں میں ہمیں گھاس کے مناظر دکھائی دیتے ہیں، جن کے کناروں پر درخت اور کیاریوں میں پیارے پیارے خوشنما پھولوں کی موسمی بیلیں اور پودے اپنی بہار دکھا رہے ہوتے ہیں۔ اصل میں ان پارکوں کا بہت زیادہ انتظام کیا جاتا ہے، ان کی دیکھ بھال کی جاتی ہے، جیسے گھاس زمین پر بچھائی جاتی ہے، اسی طرح اس کی چار دیواری کے لیے، پارک کی چار دیواری کے لیے وہاں پر چھوٹے چھوٹے پودے لگائے جاتے ہیں، کیاریاں بنائی جاتی ہیں جن میں درخت لگائے جاتے ہیں تاکہ یہ پارک خوبصورت نظر آئے اور یہاں پر ہریالی بھی ہو۔ تو بعض پارکوں میں پھلدار درخت بھی ہوتے ہیں۔ کیا ہوتا ہے؟ بعض پارکوں میں پھلدار درخت بھی ہوتے ہیں، جیسے ہمیں اس میں گاؤں میں پھلدار درخت ملتے ہیں، اسی طرح پارکوں میں بھی پھلدار درخت بچوں کے لیے لگائے جاتے ہیں۔ پھر ان پارکوں کی ہریالی اور خوبصورتی نہ صرف آنکھوں کو بھلی لگتی ہے بلکہ یہ دل و دماغ کو بھی تر و تازہ کرتی ہے۔ اب بیٹا آپ خود سوچیں کہ ایک طرف شور ہو، دھواں ہو، چھوٹے چھوٹے گھر ہوں، کھیلنے کودنے کے لیے جگہ نہ ہو، اور دوسری طرف ہمیں پارک مل جائے تو یہ پارک اللہ تعالیٰ کی نعمت سے کم نہیں ہے۔ تو ان پارکوں میں فوارے بھی ہوتے ہیں، کہیں مصنوعی آبشاروں کے ذریعے پانی گر رہا ہوتا ہے، کچھ پارک ایسے بھی ہیں جہاں مصنوعی جھیلیں بھی موجود ہیں، جہاں کشتی رانی کی سہولت بھی موجود ہے۔ جی بیٹا اب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان پارکوں میں کیا ہوتا ہے، فوارے لگے ہوتے ہیں۔ آپ نے اکثر پارک میں گئے ہوں گے اور آپ نے فوارے دیکھے ہوں گے جہاں سے ہمیں پانی نظر آتا ہے، اور مصنوعی آبشار یعنی کہ یہ ایک تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے قدرتی آبشار ہوتی ہے نا، تو یہاں پر خود سے آبشار انسانوں نے بنائی ہوئی ہے۔ تو ان آبشاروں کو جب انسان بناتے ہیں تو وہ ہمیں اور طرح کی مصنوعی نظر آتی ہے، اس میں جھیلیں بھی موجود ہوتی ہیں، یعنی کہ ندی تھوڑی سی جس میں پانی بہ رہا ہوتا ہے، اور پھر وہاں پر کشتی کی سہولت بھی ہے کہ بچے کشتی کی سہولت کو بھی اپنا سکیں۔ پھر پارکوں میں بچوں کے لیے طرح طرح کے جھولے بھی موجود ہوتے ہیں جن پر سوار ہو کر بچے لطف اندوز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پارکوں میں بچوں کے لیے جھولے بھی لگائے جاتے ہیں تاکہ بچے وہاں پر سوار ہو کر لطف اندوز ہوں، مزے لے سکے۔ جیسے میں نے ابھی آپ کو یہ بتایا تھا کہ یہ ایک پارک نظر آ رہا ہے اور یہاں پر آپ کو کچھ بچے جھولتے بھی دکھائی دے رہے ہیں اور کچھ بچے کھیلتے بھی دکھائی دے رہے ہیں جن پر سوار ہو کر بچے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ اکثر پارکوں میں کینٹین کی سہولت بھی موجود ہوتی ہے۔ جی ابھی ہم نے کیا دیکھا ہے کہ اکثر پارکوں میں کینٹین کی سہولت بھی موجود ہوتی ہے۔ ان پارکوں میں صفائی کے لیے عملہ موجود ہوتا ہے، لیکن ہماری تھوڑی سی احتیاط ان پارکوں کو مزید خوبصورت اور صاف ستھرا بنا سکتی ہے۔ جی پیارے بچوں، ایک تو جگہ ہوتی ہے کہ صاف ستھری ہو، اور دوسرا یہ کہ ہم اس کو گندا کر کے صاف کریں تو بیٹا اس میں بہت زیادہ مشکل پیش آتی ہے۔ تو ہمارا فرض کیا ہے کہ اگر ہمارے عہدیداروں نے، ہمارے جو بڑے لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے لیے پارک کا انتظام کیا ہے، اور ہم ان پارکوں میں جاتے ہیں اور خوب مزے کرتے ہیں، تو بیٹا ہم پر بھی فرض ہے کہ ہم ان پارکوں کو گندا نہ کریں اور وہاں کی صفائی کا خیال رکھیں کہ وہاں کی صفائی، جیسے عملے کا تو فرض ہی ہے لیکن وہ بچے، وہ افراد جو اس پارک میں جا کر لطف اندوز ہوتے ہیں، ان کا بھی فرض ہے کہ وہ بھی اس پارک کو گندا نہ کریں۔ ہمیں چاہیے کہ ہم جس پارک میں بھی جائیں اسے صاف ستھرا رکھیں، ٹھیک ہے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم جس پارک میں بھی جائیں اسے صاف ستھرا رکھیں، پھلوں کے چھلکے، لفافے اور کاغذ وغیرہ ادھر ادھر پھینکنے سے اجتناب کریں۔ یعنی ہم نے ادھر ادھر کھا کے کوئی چیز، جیسے پھل کھاتے ہیں ہم تو وہیں پہ چھلکے پھینک دیں، یا لیز وغیرہ کھاتے ہیں، ٹھیک ہے بیٹا، ہم نے لفافے وغیرہ وہی نہیں پھینکنے چاہیے، اور نہ کاغذ وغیرہ، ہمیں ان کو اکٹھا کر لینا چاہیے۔ اگر آپ کو وہاں پر کوڑے دان نظر آتا ہے تو آپ کو چاہیے کہ آپ وہ سارا جو کچرا ہو وہ آپ کوڑے دان میں پھینکیں، اور اگر آپ کو کچرے دان نہیں مل رہا، کوئی کوڑے دان نظر نہیں آتا، تو آپ انہیں ایک شاپر میں اپنے پاس جمع کر لیں اور پھر آپ دوسری جگہ جہاں کچرا پھینکا جاتا ہے وہاں پر پھینکیے۔ تو پھلوں کے چھلکے، لفافے اور کاغذ وغیرہ ادھر ادھر پھینکنے سے اجتناب کریں۔ پھول اور پودے نہ توڑیں۔ پھول اور پودے نہیں توڑیں گے تو کیا ہوگا، ہمارا پارک ہمیں خوبصورت دکھائی دے گا، اچھا دکھائی دے گا، اور جن لوگوں نے ہمارے لیے اس پارک کو خوبصورت طریقے سے سجایا ہوگا وہ بھی خوش ہوں گے۔ اور بیٹا آپ کو پتہ ہے کہ آج کل تو موسم بھی کورونا کا ہے اور ہم گھروں سے باہر بھی نہیں نکل رہے، اور گرمی کا موسم بھی آ رہا ہے، تو ہم سب کا فرض ہے کہ اگر ہم باہر جائیں تو ہم ماسک کو پہنیں اور
اپنی سیفٹی کے لیے، اپنے صحت کے لیے اپنے ماحول کو اور ارد گرد کے ماحول کا خیال رکھیں۔ تو امید کرتی ہوں پیارے بچوں آپ اپنی اپنی پارک میں جب بھی جائیں گے تو اس کی صفائی کا خیال رکھیں گے، پھولوں کو نہیں توڑیں گے اور پارک کو گندا ہونے سے بچائیں گے، یعنی کہ خود گندا کرنے میں کردار ادا نہیں کریں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کے سبق کی سمجھ آ چکی ہوگی۔ بیٹا آپ کا آج کا کام یہی ہے کہ آپ نے اس عبارت کی پڑھائی کرنی ہے اور اس عبارت کے مشکل الفاظ کی املا یاد کرنی ہے۔ اپنا خیال رکھیے، اگلی سوالات و جوابات کے ساتھ دوبارہ ملیں گے۔ اللہ حافظ۔